الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم. بزرگان محترم، ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. عالم اسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں آمد کی بنیاد پر خوشی منا رہا ہے. دا بیسٹ آف سینچری ان ورلڈ حضرت مولانا سید علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس مہینے کو ربیع الاول کیوں کہتے ہیں. ربیع کا معنی ہوتا ہے بہار، اول کا معنی ہوتا ہے پہلا. حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ دنیا میں بڑے بڑے فلسفر، بڑے بڑے سائنسداں اور بڑے بڑے دانشور آئے، لیکن کسی کے دنیا میں تشریف لانے سے وہ باہر نہیں آئی جو نبیوں کے تشریف لانے سے آئی ہے. اور تمام نبیوں کے تشریف لانے سے وہ باہر نہیں آئی جو جناب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے نتیجے میں باہر آئی ہے. تو ربیع الاول یعنی پہلی بہار، ایسی بہار جو آج تک نہیں آئی تھی، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت سے دنیا نے وہ بہار دیکھی. ایک بات یہ یاد رکھے کہ ربیع الاول جب آتا ہے مسلمانوں میں ایک طرح کی خوشی کی لہر دوڑتی ہے، لیکن ربیع الاول کا خاص سبق ہمیں یاد رکھنا ہے. ربیع الاول کا سبق یہ ہے کہ ہماری زندگی کا تعلق اور ہماری زندگیوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات دن بدن مضبوط سے مضبوط تر ہوتی چلی جائے. دیکھیے، ہر چیز کی ایک خاصیت ہوتی ہے. آدمی جب ٹھنڈی غذا کھاتا ہے تو اس کے بدن میں ٹھنڈے اثرات ظاہر ہوتے ہیں، گرم غذا کھاتا ہے تو گرم اثرات اس کے بدن میں ظاہر ہوتے ہیں. تو دنیا میں ہر چیز کی خاصیت ہے. ابھی اذان سے پہلے ہی مسجد کی کھڑکیاں بند کر دی. بھائی بند کیوں ہوئی؟ بولے بھائی گرمی ہے، اے سی شروع کرنا ہے. اب یہ اے سی کی خاصیت اسی وقت ٹھنڈک اسی وقت ظاہر ہو پائے گی جب اس کے مناسب کوشش ہوگی. اب اے سی بھی چل رہا ہے اور کھڑکیاں بھی کھلی رکھی ہے تو پھر وہ ٹھنڈک کے اثرات ظاہر نہیں ہو پائیں گے. تو جیسے دنیا میں چیزوں کی خاصیت ہوتی ہے، ایسے ہی یہ بات یاد رہے کہ محبت کی بھی خاصیت ہوتی ہے. اب ہم جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے گیت گاتے ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا دم بھرتے ہیں تو صرف باتوں سے وہ خاصیت ظاہر نہیں ہوگی، بلکہ وہ محبت کی خاصیت ہمارے عمل سے ظاہر ہوگی. اگر ہم اپنے دعوے محبت میں سچے اور صادق ہیں، اگر ہم اپنے دعوے محبت میں اگر پکے اور سچے ہیں تو پھر ہم سنتوں کو معلوم کر کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے
طریقوں کو اور آپ علیہ السلام کی سنتوں کو اپنی زندگی میں جگہ دیں گے. اور اگر ہم یہ دعوے محبت میں اگر کمزور ہیں اور دعوے محبت میں اگر ہم سچے اور پکے نہیں ہیں تو پھر سنتوں کو تلاش کر کے زندگیوں میں جگہ دینے کی بات تو بہت دور پھر ہوگا. یہ کہ ہمیں معلوم بھی ہے کہ یہ کام اس طریقے سے کرنا سنت ہے پھر بھی ہم اس کو چھوڑ دیں. اب ہم خود اپنے عشق نبی کے پیمانہ کو ہم خود اس کا وزن کر لیں اور ہم خود جانچ لیں کہ دنیا میں ہر چیز کی خاصیت, بھائی بیوی سے محبت ہوتی ہے تو بیوی سے وفاداری, بچوں سے محبت ہوتی ہے تو بچوں سے وفاداری, پھر نبی سے جب محبت کی ہم بات کرتے ہیں تو پھر نبی سے وفاداری اب تک عملی طور پر ہماری زندگیوں میں کیوں نہیں آ رہی ہے؟ تو یہ محبت کی خاصیت ہے, وہ ہم میں کم ہے یا نہیں ہے. تو ضرورت ہے کہ ماہ ربیع الاول کا جو سبق ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طور و طریق اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے ہمارا والہانہ تعلق ہو جائے. ہمارا تعلق کیسے؟ بھائی ایسے بھائی راستے سے ہم لوگ کسی جگہ سے گزر رہے ہو اور وہاں پر اگر 100 یا 500 کی نوٹ اگر گری ہوئی ہم کو مل گئی, ہم نے دیکھا تو دیکھتے ہی 2 منٹ کے لیے تو ہر ایک رک جائے. کوئی ایماندار ہوگا تو وہ یہ کوشش کرے گا کہ میں اٹھا کے کوئی مستحق تک پہنچا دے. کوئی ایسا ہی ہوگا تو پھر وہ اٹھا کے سمجھے گا چلو میرا کام بن گیا. جب مال کی محبت ہے تو مال جیسے ہی سامنے نظر آتا ہے تو سامنے نظر آتے ہی گاڑی کو بریک لگانا اور رک جانا اور مال کو حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش اور قربانی دینا یہ ہمارے لیے آسان. تو کیا نبی کی محبت اتنی کمزور اور مظلوم محبت کہ اس کے لیے سنتوں پر مر مٹنے کا جذبہ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے منشے کو پرکھ کر آپ علیہ السلام کے منشے کے مطابق اپنی زندگی کو بنانا یہ ہمارے لیے مشکل. ایک موقع پر ایک صحابی خدیب الاسودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام, ان کا حال یہ تھا کہ ان کے بال بڑے تھے, خدیب الاسودی کے بال بڑے تھے اور وہ تہبن لنگی جو پہنتے تھے وہ لنگی تہبن نیچی جاتی تھی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کی مجلس میں تذکرہ کیا کہ خدیب الاسودی بڑے اچھے شخص ہے, اگر وہ بال کٹا لے اور اپنی تہبن کو اونچی کرے. اب یہ بات کا تذکرہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خدیب الاسودی کی عدم موجودگی میں کیا. حضرت خدیب الاسودی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح سے بات کہی ہے کہ خدیب الاسودی بڑے اچھے شخص ہیں, اگر وہ اپنے بال کو کٹا لے اور اپنی تہبن اونچی کر لے. فوراً انہوں نے کینچی منگوائی اور کینچی منگوا کر اپنے سر کے بال کاٹ دی, فوراً کاٹ دی اور اپنی تہبن کو اونچی کر دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جب منشا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی چاہت جیسے ہی ان کے سامنے آئی تو اب وہ چاہت اور منشا سامنے جیسے آئی تو اس کو نظر انداز کرنا ان لوگوں کے لیے بڑا مشکل نہیں مہار تھا. رضیہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل مفلس صحابی تھے, غریب تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے رضیہ نکاح کرو گے؟ بولے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کون لڑکی دے گا, میں تو مفلس ہوں. دیکھیے
حضرات صحابہ کرام کیسے نبی کے عاشق تھے اور انہوں نے محبت کتنی گھر کی ہوئی تھی اور آپ علیہ السلام کے منشے کی قدر کیسی کرتے تھے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جاؤ فلاں خاندان فلاں قبیلے میں جاؤ اور جا کر کہو کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے بھیجا ہے آپ کی لڑکی کے ساتھ میرا نکاح کرنے کے لیے. سمجھ رہے ہو؟ اب تھے بالکل مفلس صحابی، مالی اعتبار سے کچھ بھی نہیں تھا. اب وہ خود کا پیغام لے کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو رکھتے ہوئے اس خاندان میں گئے، جا کے پیغام دیا تو ان لوگوں نے فوراً قبول کر لیا، کوئی تحقیق نہیں کچھ نہیں. حالانکہ شادی کا مسئلہ کوئی آسان ہوتا ہے کیا؟ شادی کا مسئلہ آدمی اس میں زیادہ تر مالداری دیکھتا ہے، دینداری نہیں دیکھتا. سمجھے؟ اگر کوئی ایک آدمی کہ بھائی مالدار ہے، ایک آدمی مالدار ہے اور دیندار نہیں ہے اور اس کا پیغام آیا ہے، بولے کوئی حرج نہیں کر دو انشاءاللہ وہ کل نیک بن جائے گا. کیا بن جائے؟ کل نیک ہو جائے گا. اور ایک آدمی وہ دیندار ہے لیکن غریب ہے، اس کا پیغام آ رہا ہے تو یوں نہیں کہیں گے بھائی کر دو انشاءاللہ کل مالدار ہو جائے. دیکھیے کیسے ترازو میں فرق آ گیا ہمارا. مالدار ہے اور اس کے بعد دینداری نہیں ہے، کہیں گے بھائی آپ کی لڑکی کا نکاح وہاں کر رہے ہیں، بات ٹھیک ہے لیکن وہ تو ایسا، ارے کل سدھر جائے گا. اب وہ اخلاقی کمی، اب وہ تو کہتے بھائی وہ درست ہو جائے گی، لیکن اگر مال کی کمی ہے تو اس میں کبھی یہ خیال نہیں آتا کہ بھائی وہ بھی درست ہو جائے گا. یہاں تو یقین اتنا مضبوط اور یہاں یقین اتنا کھوکھلا. تو ربیعہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب دیکھیے ڈائریکٹ گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو مان کر، اور انہوں نے اس قبیلے والوں نے اس پیغام کو قبول کر لیا اور اپنی بیٹی کا نکاح ربیعہ اسلمی کے ساتھ کر دیا. دیکھیے یہ ہے محبت. بھائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات سامنے آ گئی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سامنے آ گیا، آپ علیہ السلام کا منشا سامنے آ گیا، تو اب نبی کے منشے کے سامنے ہمارا، ہماری سوچ، ہماری فکریں اور ہمارے، ہم نے جو پروگرام اور جو ڈیزائن بنائی وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فیصلہ اور نبی علیہ السلام کی سوچ جب سامنے آ گئی تو اس کے سامنے ہماری پوری ڈیزائن فیل. وہ جذبہ ہمیں اپنے اندر بٹھانا تو ہم اپنی محبت میں سچے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس طرح محبتوں کو تقسیم کرتے تھے، وہ محبتیں ہمیں اپنے گھروں میں تقسیم کرتے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ نو عمر لڑکے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں رہتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے ساتھ بالکل گھل مل جایا کرتے تھے. آج کل بچوں کی جو تربیت نہیں ہو پا رہی ہے اور بچوں کی کمیاں جو دور نہیں ہو رہی ہے، اس کی وجوہات میں سے ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ گھر کے ذمہ دار والدین، باپ یا ماں، وہ اپنے بچوں کے ساتھ گھلنے ملنے کے لیے تیار نہیں. بھائی جب تک آپ ان کے ساتھ گھلیں گے ملیں گے نہیں، وہاں تک ان کی ذہنیت کا اندازہ کیسے ہوگا؟ ان کی تربیت کا رخ آپ کیسے طے کروں گے جن کو کہاں لے جانا ہے؟ اب بہت سے لوگ وہ تو فخر کر دیں گے، اتنا روب اور اتنا غصہ اور اتنا دبدبا ہے، میں جب گھر میں جاتا ہوں نا بچے کانپتے ہیں، بیوی کانپتے ہیں. بھائی اللہ نے تجھے اشرف المخلوقات بنایا ہے، تو جنگل میں دیکھا ہے کہ شیر کو دیکھ کے دوسرے جانور کانپتے ہیں، تو شیر ہے. اقرائب میں حابیس صحابی رسول ہے،
انہوں نے دیکھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بوسا دیا. اب حضرت حسین کو جیسے بوسا دیا, اقرا ابن حابس پاس میں تھے, حضرت اقرا ابن حابس نے فرمایا کہ میرے تو دس دس بیٹے ہیں لیکن میں نے تو آج تک کسی کو بوسا نہیں دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. اب ہم یوں کہتے ہیں کہ بھائی میری اولاد ذرا رسپیکٹ کرتی, کانپتے ڈرتے, ارے میں کہ کیا کانپنا نہیں کیا ڈرنا. تو پھر وہ بچے کھل کر اپنی بات آپ کے سامنے نہیں رکھ پائیں گے, پھر وہ غلط رویے میں مضبوط ہو جائیں گے, اور جس وقت آپ کی آنکھ کھلے گی اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوگی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہمیں شفقت کا مزاج دے کر گئے, محبت کا مزاج دے کر گئے, گھروں میں آپس میں کس طرح رہنا, وہ جو زندگی دے کر گئے اس کو ہمیں اختیار کرنا. آپ علیہ السلام کی بیعت وقت 9 یا 10 بیویاں, لیکن وہ 9 یا 10 وہ سب کے سب راضی. ہمارا حال یہ ہے کہ ایک بیوی ہے لیکن یوروپ کی طرح دن میں 3 مرتبہ میں ادھر بدلتا ہے, صبح میں ٹھنڈی پھر گرمی پھر بارش, کوئی ٹھکانا نہیں. سمجھ رہے, پورا برس پڑیں گے بیوی پر, باہر کا پورا جھگڑا اور سب کچھ جو بھی ٹینشن پورا بیوی پر. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب رات میں گھر میں داخل ہوتے ہنستے ہوئے چہرے سے داخل ہوتے تھے. نبی علیہ السلام گھر میں کیسے داخل ہوتے تھے؟ ہنستے ہوئے چہرے سے داخل ہوتے تھے. علماء محققین نے لکھا ہے کہ مسکراتے ہوئے ہنستے ہوئے گھر میں داخل ہونا یہ سنت ہے. گھر کے بہت سے جھگڑوں کا خاتمہ گھر میں مسکرا کر داخل ہونا ہے. سمجھ رہے ہو؟ وہ ہماری جو باڈی لینگویج ہے, باڈی لینگویج وہی بتا دیتی ہے کہ مسٹر کا مزاج کیسا ہے. پھر ہم کہتے ہیں کہ بھائی کوئی تعریف بنا دو, کچھ گھر میں چینج نہیں ہے, شکر. بھائی تو خود سیدھا ہو جانا, تو جانور پنے میں سے نکل کے انسان بن جا, صحیح مانے میں جانور پنے میں سے ہٹ کر صحیح مانے میں انسان بن جا. دا بیسٹ آف سینچری ان ورلڈ, حضرت مولانا سید علی میاں ندوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جنگل میں ایک جانور دوسرے جانور کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کرتا جو ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ, بلکہ حال یہ ہے انسانوں کی بات تو ارے گھر میں ایک دوسرے کے ساتھ جو معاملے ہو رہے ہیں, ہر ایک کی کائنات الگ ہے, میاں بیوی دونوں کا رخ الگ. ارے بھائی یہ شادی کوئی انجوائمنٹ کا نام نہیں ہے بلکہ ایک ذمہ داری بھی ہے. وہ احساس ذمہ داری جب ہم نے نہیں سمجھا تو احساس ذمہ داری نہ سمجھنے کی وجہ سے ہم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نجی زندگی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ جو رویہ تھا وہ رویہ ہم نے معلوم کرنے کی کوشش کی. تو سیرت صرف سیرت کا تعلق صرف نماز روزہ زکات حج کے ساتھ نہیں ہے بلکہ سیرت کا تعلق صبح اٹھنے سے لے کے رات میں سونے تک ہر عمل کے ساتھ ہے, ہماری تنہائی کے ساتھ بھی ہے, خلوت کے ساتھ بھی ہے, جلوت کے ساتھ بھی ہے, خوشی میں بھی ہے, غمی میں بھی ہے, بیماری میں بھی ہے, تندرستی میں بھی ہے. سیرت کے اسباب زندگی کے ہر شعبوں کے لیے ہے اور ہمیں ان اسباب کو اپنی زندگی میں اتارنا. صرف یہ نہیں کہ بھائی ربیع الاول آ گیا اور بس ہم نے کچھ آپ علیہ السلام کا ذکر چھیڑ دیا پھر ختم. آج ہمارا حال یہ ہے نبی کا نام آتا ہے جھوم جاتے ہیں اور نبی کا کام آتا ہے گھوم جاتے ہیں. بات تو برابر ہے نہیں, بات تو صحیح ہے. پان اب یہ پان نے اگر نے مگر اگرچہ کی روٹی مگرچہ کتاب چنانچہ کی چٹنی پر
بڑی مزیدار. تو ضرورت ہے عملی طور پر اپنے آپ کو محمدی بنانے کی. اور آج کل جو یہ حالات ہم پر ہیں نا, وہ عملی طور پر محمدی نہیں ہے اس لیے ہے. ایک بات سمجھ کے چلو, عملی طور پر محمدی نہیں ہے اس لیے ہے. اگر عملی طور پر محمدی ہو جائے تو یہ بادل حالات کے چھٹ جائے. صحابہ کرام کی زندگی کو اٹھا, ہمارے لیے سب کچھ اس میں موجود ہے. دیکھو ہم تاریخ کا مطالعہ کریں, خیر القرون میں جائیں, زمانے جاہلیت کو پڑھیں. جیسے جیسے نبی کی زندگی کے قریب ہم اپنے آپ کو لے جائیں گے, ویسے ویسے مصیبتوں کے بادل چھٹیں گے. اور ہم جتنا نبی کی زندگی سے اپنے آپ کو دور رکھیں گے, اتنا ہی ہم پریشانیاں اور حیران کر دینے والے حالات میں مبتلا ہو جائیں گے. تو ضرورت ہے عملی طور پر اپنے آپ کو محمدی بنانے کی. مومن جو فدا نقش کفے پائے نبی ہو, مومن جو فدا نقش کفے پائے نبی ہو, ہو زیر قدم آج بھی عالم کا خزینہ, گر سنت نبوی کی کرے پیروی امت, گر سنت نبوی کی کرے پیروی امت, طوفان سے نکل جائے گا پھر اس کا سفینہ. اللہ رب العزت ہم تمام کو صحیح معنی میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا عشق عطا فرمائے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مکمل سنتوں کی رعایت کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں جینے مرنے کی